बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, बाबर आवान की चाल नाकाम, इमरान खान बाल बाल बच गए। काबीना के अहम इरकान ने वजीर आजम को बड़ी रुसवाई से ऐन वक्त पर बचा लिया। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत होने वाले वफाकी काबीना के इजलास में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए जारी लॉकडाउन में नरमी की तजवीज पेश कर दी गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान परिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, जहीरुद्दीन बाबर अवान एक पाकिस्तानी सियासतदान, वकील, मुसन्निफ, तज्जियाकार और कॉलम निगार हैं। वो इमरान खान की काबीना में मुशीर बराए पार्लिमानी उमूर रहे और उससे कबल वो साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी की काबीना में वफाकी वजीर कानून की हैसियत से खिदमात सरंजाम दे चुके हैं। उन्होंने 2012 से 2017 तक सूबा पंजाब के एक जूनियर पाकिस्तानी सेनेटर की हैसियत से भी खिदमात सरंजाम दी। बाबर अवान की सियासत में उनकी दिलचस्पी 1980 की दहाई में कराची यूनिवर्सिटी में कानून की तालीम हासिल करने के दौरान बढ़ गई और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूथ विंग पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन के कारकुन थे। 1996 में वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन बन गए और 1997 में होने वाले आम इंतखाबात के दौरान पीटीआई के प्लेटफॉर्म पर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के लिए एक आरजी मरी निशस्त के लिए इंतखाब लड़ा और 2004 में बेनजीर भुट्टो ने बाबर अवान को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सेक्रेटरी खजाना मुकर्रर किया। 2011 में पीपल्स पार्टी की तरफ से वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ओहदे पर फाइज रहे और मई 2012 में पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बाबर अवान से तमाम सियासी ओहदे छीन लिए और यूं उनकी तहरीक इंसाफ की तरफ शमूलियत की राहें खुली और बिल आखिर 21 जून 2017 में बाज़ाब्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान कर दिया। दोस्तों, 21 अप्रैल 2020 को बाबर अवान ने वजीर आजम इमरान खान के मुशीर बराए पार्लिमानी उमूर के ओहदे का चार्ज संभाला। चीनी बहरान की लपेट में तहरीक इंसाफ का इखलाकी वजूद लड़खड़ाते देखा तो ख्याल आया कि तहरीक इंसाफ में एक बाबर अवान भी तो है। बाबर अवान पर भी एक इल्जाम लगा था। एहतसाब अदालत ने बाबर अवान पर नंदीपुर प्रोजेक्ट में बदउनवानी के फर्द जुर्म आयद कर दी है। बाबर अवान पर इल्जाम था कि जब वो पीपल्स पार्टी दौर में वजीर आजम राजा परवेज अशरफ के वजीर कानून थे तो उन्होंने तवानाई के उस शोबे पर कई माह तक दस्तखत करने में ताखीर बरती, जिससे कौमी खजाने को 27 अरब रुपए का नुकसान हुआ। कानून से वाजिबी सी आगाही रखने वाले भी जानते हैं कि वो एक कमजोर और नामोतबर इल्जाम था। वजारत पर फायज रहते हुए दलील की पूरी कुव्वत के साथ इस इल्जाम को रद्द किया जा सकता था, लेकिन बाबर अवान ने मनसब पर अपने इखलाकी वजूद को तरजीह दी और वजारत से इस्तीफा दे दिया और अदालत के कटहरे में जाकर खड़े हो गए। न रहम की दरख्वास्त की और न ही ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए। अदालत में बाकायदगी से पेश होते रहे और अपनी बेगुनाही साबित करके सुरखरू होकर कटहरे से बाहर आए। जिस रोज वो कटहरे में जाकर खड़े हुए वो एक फर्द वाहिद थे। बेगुनाही का परवाना थाम कर जब कटहरे से बाहर आए तो ये फर्द वाहिद नहीं, ये तहरीक इंसाफ थी जो सुरखरू हुई। बाबर अवान ने बता दिया कि तहरीक इंसाफ अपने इखलाकी वजूद के बारे में कितनी हसासियत रखती है, लेकिन गुजरते वक्त के साथ साथ शायद इस इखलाकी वजूद पर गर्द पड़ती गई और इमरान खान के लिए परेशानियों का एक नया अंबार लगता गया। बीआरटी से लेकर चीनी बहरान तक इमरान खान के दोस्तों, मुशीरों और वजीरों ने इमरान खान से दुश्मनी के सिवा क्या किया है। इस काफिले में सभी चोर रस्तों के हैं या कोई अपने नजरियात से मुखलिस भी है। इन वजीरों का काम क्या सिर्फ यही है कि रोज एक ताजा मुसीबत इमरान खान की दहलीज पर छोड़कर जाना। जिस रोज ये कोई कारनामा अंजाम नहीं दे पाते उस रोज कोई ऐसा बयान दे डालते हैं कि वजीर आजम को सुकून का सांस लेना नसीब ना हो। और एक नई परेशानी ये सामने आई है कि अब तक के सबसे मुखलिस सियासी मुशीर की तरफ से भी इमरान खान को धचका मिल गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बाबर अवान को पार्लिमानी उमूर में वजीर आजम के मुशीर का ओहदा संभालने के बाद मंगल को सियासी महाज पर पहली नाकामी का सामना करना पड़ा। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत होने वाले वफाकी काबीना के इजलास में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए जारी लॉकडाउन में नरमी की तजवीज पेश कर दी गई। मुल्क में कोरोना का फैलाव रोकने के लिए वफाक ने 9 मई तक लॉकडाउन का ऐलान कर रखा है, जबकि बलूचिस्तान हुकूमत ने मजीद 15 रोज के लिए 19 मई तक लॉकडाउन बढ़ा दिया है और सिंध हुकूमत पहले ही लॉकडाउन पूरे रमजान जारी रखने का ऐलान कर चुकी है। दूसरी जानिब कोरोना से अमवात और मुतासर केसेस की तादाद में तेजी से इजाफा हो रहा है। मुल्क में कोरोना से अब तक 500 से ज्यादा अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि मुतासरा अफराद की तादाद 21,500 से ज्यादा है। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें मुल्की, मुआशी और सियासी और कोरोना सूरत हाल पर गौर किया गया
اور کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ کے اجلاس میں لاک ڈاؤن میں نرمی کا مکمل ختم کرنے پر حتمی مشاورت مکمل کر لی گئی ہے اور ارکان نے لاک ڈاؤن نرم کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ کابینہ کے ارکان کی اکثریت نے لاک ڈاؤن کے حوالے سے وزیر اعظم کے موقف سے اتفاق کیا ہے، جبکہ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ لاک ڈاؤن جلد ختم ہو جائے، تاہم احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل ہونا چاہیے۔ کاروبار تو کھل جائیں گے لیکن طے کردہ ضابطۂ کار پر عمل درآمد بھی کروانا ہوگا۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملک بھر میں ٹرین سروس شروع کرنے کا عندیہ بھی دیا گیا، تاہم لاک ڈاؤن میں نرمی، ٹرانسپورٹ، ریلوے سے متعلق حتمی فیصلہ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے کل ہونے والے اجلاس میں کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ذرائع نے بتایا کہ کابینہ نے بھارت سے 429 ضروری ادویات درآمد کرنے کی تجویز مسترد کر دی ہے، جبکہ اس حوالے سے وفاقی وزیر برائے ریلوے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ کشمیر میں بھارت مظالم ڈھا رہا ہے، لہٰذا ایسے ملک سے تجارت نہیں ہو سکتی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کابینہ نے اپنے گزشتہ اجلاس کے فیصلوں پر عمل درآمد کا بھی جائزہ لیا۔ وفاقی کابینہ نے 2 ماہ تک بغیر وارنشنگ کے نوٹ چھاپنے کے لیے سمری مؤخر کر دی اور ارکان نے رائے دی کہ بغیر وارنشنگ کے لگے گا کہ جعلی نوٹ چھاپے گئے ہیں۔ کابینہ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں وزیر اطلاعات شبلی فراز نے بتایا کہ کابینہ اجلاس میں وزراء نے اپنی 1 ماہ کی تنخواہ کورونا ریلیف فنڈ میں دینے کا فیصلہ کیا۔ شبلی فراز نے بتایا کہ گزشتہ حکومت میں 76 افراد کی غیر قانونی بھرتی کی گئی۔ وزیر اعظم نے کرمنل جسٹس سسٹم سے متعلق اصلاحات کو مکمل کرنے، تھانوں کے ماحول کو بہتر بنانے اور عوام دوست بنانے کی ہدایت۔ انہوں نے بتایا کہ اجلاس میں ملک میں تیار ہینڈ سینیٹائزرز کو برآمد کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ آئندہ کے لائے عمل کے لیے کل NCOC کا اجلاس ہوگا جس میں تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ شرکت کریں گے۔ اجلاس میں لاک ڈاؤن میں نرمی سے متعلق وزرائے اعلیٰ سے رائے لی جائے گی۔ شبلی فراز نے کہا کہ کورونا وائرس کے خلاف جنگ گھر میں بیٹھ کر جیت سکتے ہیں۔ لاک ڈاؤن میں اگر نرمی ہوئی تو SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرنا ہوگا۔ اگر عوام نے احتیاط کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیا تو نقصان ہوگا۔ انڈسٹری اور کاروبار کھولنے والوں کو SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرنا ہوگا۔ دیگر ممالک میں لاک ڈاؤن میں نرمی SOPs کے تحت کی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بابر اعوان کو پارلیمانی امور میں وزیر اعظم کے مشیر کا عہدہ سنبھالنے کے بعد منگل کو سیاسی محاذ پر پہلی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ بابر اعوان نے اپنی وزارت کے تحت پارلیمنٹ کے ممبران کو فنڈز کی تقسیم سے متعلق ایک نظام رکھنے کی منظوری کے لیے سمری بھیج دی تھی۔ کابینہ نے آج سمری اٹھائی لیکن اسے ڈسٹ بن کی طرف پھینک دیا۔ اسے فنڈز کے لیے قانون سازوں پر قابو پانے کی کوشش قرار دیا۔ کابینہ کے متعدد ممبران نے سمری پر بابر اعوان جو کہ ایک سینئر وکیل بھی ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اپریل میں بابر اعوان نے پارلیمانی امور کے وزیر اعظم کے مشیر کے طور پر چارج لیا تھا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ انہیں پارلیمنٹ میں بامقصد قانون سازی کے عمل کو تیز کرنے کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ اس سے قبل آج وفاقی کابینہ نے کورونا وائرس وبائی امراض کے بعد ملک پر نافذ لاک ڈاؤن میں مزید نرمی کی منظوری دی ہے۔ ملک کی معاشی اور مالی صورتحال پر غور کرنے کے بعد وفاقی کابینہ نے لاک ڈاؤن میں نرمی کرنے پر اتفاق کیا، تاہم حتمی فیصلہ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے اجلاس میں کیا جائے گا۔ ملک کی معاشی اور مالی صورتحال پر غور کرنے کے بعد وفاقی کابینہ نے لاک ڈاؤن میں نرمی کرنے پر اتفاق کیا، تاہم حتمی فیصلہ ابھی تک نہیں کیا گیا۔ دوستو، اجلاس میں جن 9 نکات پر تبادلہ خیال کیا گیا ان میں 429 دوائیوں کی شکل میں بھارت درآمد کرنے کی سمری مسترد کر دی گئی، جبکہ قانون سازی کے لیے کابینہ کمیٹی میں کیے گئے فیصلوں کو منظوری دے دی گئی اور 61 خوردنی اور غیر خوردنی مصنوعات کو کنٹرول لسٹ میں شامل کیا گیا۔ احساس پروگرام کے تحت ریلیف پیکیجز کا بھی جائزہ لیا گیا، جبکہ بجلی کے بلوں پر چھوٹے کاروباری اور تجارتی اداروں کو ریلیف یا سبسڈی فراہم کرنے کے معاملے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ کرنسی نوٹوں سے وارنش کی کوٹنگ ہٹانے کے بارے میں ایک مشورے کو مختصراً مسترد کر دیا گیا تھا۔ دوستو، یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ڈاکٹر بابر اعوان ماضی میں وزیر قانون رہے ہیں، اس لیے انہیں وزارت قانون پر اختیار میں دلچسپی ہو سکتی ہے، تاہم انہیں صرف مشیر برائے وزیر اعظم بنایا گیا ہے اور وہ مکمل وزیر نہیں ہے، اس لیے انہیں اپنی تمام سمریوں کی منظوری وزیر اعظم آفس سے لینا پڑتی ہے۔ شاید یہی ان کی ناکامی کی وجہ بھی ہے۔ اس ناکامی سے قبل بھی قانون سازی کی ناکامی پہ بات کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں سب کچھ ہو رہا ہے، قانون سازی نہیں ہو رہی، اس کے ذمہ دار ہم سب ہیں۔ قومی اسمبلی میں 35 بل اور ایوان بالا میں 8 بل قانون سازی کے منتظر ہیں۔ مستقبل بہت اچھا ہوگا۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ 5 اہم آرڈیننس کی میعاد رواں ماہ ختم ہو رہی ہے، نیب آرڈیننس رواں ماہ ختم ہو رہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ خواتین کی جائیداد میں حصہ دینے کا آرڈیننس تعزیرات پاکستان کے ترمیمی آرڈیننس بھی اس ماہ ختم ہو رہے ہیں۔ بابر اعوان نے کہا کہ کیا کبھی حکومتوں نے لوگوں کا نام ہونے پر رپورٹ جاری کرنے کی ہمت کی؟ عمران خان نے تاریخ رقم کی ہے۔ بابر اعوان کا مزید کہنا تھا کہ قانون سازی کے لیے پارلیمنٹ کو مزید فعال کیا جائے گا، لیکن اس کی کوشش کا الٹا نقصان ہی ہوا ہے، اور عمران خان کے ناقص مشیروں کی طرف سے ناکامیوں کے سلسلے میں ایک اور ناکامی کا اضافہ ہوا ہے۔ آفت کا شکار حکومت کی سیاست بھی آفت زدہ لگتی ہے۔ معاشی، سماجی اور زراعت کے ساتھ ساتھ بجٹ کے بعد سیاسی آفت بھی آ سکتی ہے۔
دوستوں اس دعا کے ساتھ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے کہ اللہ تعالیٰ ملک خداداد پاکستان کو ترقی اور استحکام نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔